ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें। आप सब ने सुन रखा है ना कि कब्र में 3 सवाल होंगे। बोलिए, सुन रखा है ना। आज आपको एक नई बात बताते हैं। उलमाए कराम को मालूम है, आपको बता रहे हैं। कब्र में 3 सवाल होंगे। ये हदीस बड़ी तवज्जो से सुने। ये अहले इल्म के लिए और अहले जो तालिबान इल्म हदीस हैं उनके लिए। हज़रत बरा बिन आज़िब, मैं 3-4 हदीसें बयान करूँगा। हज़रत बरा बिन आज़िब रावी हैं। और याद रख लें कि कब्र में 3 सवाल होंगे। क्या? मर रब्बो का, तुम्हारा रब कौन है। दूसरा सवाल मा दीनों का, तुम्हारा दीन क्या है। तीसरा सवाल मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुल मुहम्मदिन, हुज़ूर अलैहिस्सलाम का चेहरा पाक देखेंगे कि इनके बारे में अकीदा क्या था। 3 बताए जाते हैं ना। मैं आपको वसूक के साथ कह रहा हूँ, तयक्कुन के साथ कह रहा हूँ और जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ। ये 3 सवाल न बुखारी में है न मुस्लिम में है। ये 3 सवाल न सही बुखारी में है। सबसे बड़ी कुतुब हदीस की कौन सी है? बुखारी और मुस्लिम, दोनों में नहीं है। ये हैं हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं। ये अबू दाऊद में है और दीगर कुतुब में हैं जो सही बुखारी मुस्लिम के बाद निचले दर्जे की किताबें उनके बाद। तो सुनन अबी दाऊद में है, मुस्नद अहमद बिन हम्बल में है। उसमें फरमाया कि जब आप मैयत को दफना देते हैं और उसके बाद फिर फरिश्ते आते हैं, मैं मुख्तसर कर रहा हूँ ताकि ज़्यादा चीज़ें बयान हो सकें। वो आके पूछते हैं या हाजा मर रब्बुक, ए बोल तुम्हारा रब कौन है। मा दीनुक, तुम्हारा दीन क्या है। व मा नबीयुक, और तुम्हारा नबी कौन है। फिर आगे जो मुसलमान मोमिन है वो जवाब देता है। ये हदीस बरा बिन आज़िब रावी हैं और दीगर कुतुब से है, मगर मैं आपको बता रहा हूँ न बुखारी में न मुस्लिम में, उनसे निचले दर्जे की कुतुब हदीस सिहा में और दीगर कुतुब में है। समझ गए बात? इसका हवाला दे दिया मैंने आपको। अब आप आ जाइए बुखारी और मुस्लिम क्या कहती। सही बुखारी और सही मुस्लिम वो बताती है कि कब्र में एक ही सवाल होगा। मैं तीनों सवाल मानता हूं, मेरे बारे में कोई नया अकीदा ना समझ लें अपना। मैं तीनों मानता हूं, मगर मैं बता रहा हूं कि ये 3 सवाल न सही बुखारी में है न मुस्लिम में है, सहीहैन से निचले दर्जे की किताबों में है, सुनन अबी दाऊद और दीगर कुतुब में। इमाम बुखारी ने 3 सवालों की रिवायत नहीं बयान की। इमाम मुस्लिम ने 3 सवालों की हदीस को रिवायत नहीं किया। वो क्या कहते हैं, इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम से बड़ा इमाम तो हदीस में कोई नहीं। बोलिए, वो कहते हैं एक ही सवाल होगा। अब टकराव आ गया बुखारी और मुस्लिम की सहीहैन की रिवायत में और निचले दर्जे की कुतुब सिहा की रिवायत में टकराव आ गया। मगर टकराव नहीं, फिर तत्बीक करेंगे, जोड़ेंगे माना को। बुखारी और मुस्लिम कहते हैं कि 3 सवाल का जिक्र कोई नहीं उनकी रिवायत में, एक ही सवाल होगा। अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते, इन्नल अब्द इज़ा वुदिअ फ़ी क़ब्रिहि व तवल्ला अन्हु असहाबुहु इन्नहु लयस्मउ क़रअन आलिहिम अताहु मलकान युक़िदानहु फ़यक़ूलान मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुल मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सही बुखारी। ये सही बुखारी किताबुल जनाइज़ को उठा के देख लें, हदीस नंबर 1308 जाके मुताला कीजिए। फिर किताबुल जनाइज़ में हदीस नंबर 1673, सही मुस्लिम किताबुल जन्ना व सिफ़त नईमिहा, फिर अबू दाऊद में भी है, नसाई में भी, अहमद बिन हम्बल, सारी कुतुब सिहा में यह हदीस। और बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क़ अलैह। अगर मुत्तफ़क़ अलैह हदीस कुछ और बताए और निचले दर्जे की कुतुब हदीस उससे मुख्तलिफ मज़मून बताए और तत्बीक न हो सके तो किसको इख्तियार किया जाएगा? मुत्तफ़क़ अलैह को। दुरुस्त कायदा है ना। यहाँ तत्बीक है, आगे चलते हैं। मगर इमाम बुखारी ने रिवायत किया कि हुज़ूर अलैहि सलाम ने फरमाया, बंदे को जब कब्र में रख दिया जाता है और उसके दफनाने वाले जब चले जाते हैं, इन्नहु लयस्मउ क़रअन आलिहिम, आम मैयत भी वापस जाने वालों की जूतों की आहट सुनता है। ये मुत्तफ़क़ अलैह हदीस के अल्फाज हैं, इन्नहु लयस्मउ क़रअन आलिहिम,
پلٹنے والوں کے جوتوں کی آہٹ سنتا ہے. ہم جھگڑے کرتے پھرتے ہیں, خدا کا خوف ہونا چاہیے. عام میت پلٹ کے جانے والوں کی جوتوں کی آہٹ سنتا ہے. آپ کہتے ہیں اولیاء قبروں میں آپ کا سلام نہیں سنتا. ہم کس چکر میں, ہم نے عقیدے کہاں سے لیے ہیں, ہم نے کیا ڈھونگ رچا رکھا ہے. آقا فرماتے ہیں عام میت سنتا ہے قبر میں لیٹا ہوا جوتوں کی آہٹ. اور اگر ہم سمجھیں کہ اولیاء اور صلحاء جو عام میت سے اونچے درجے, وہ قبر پہ آنے والوں کو نہیں سنتے, یہ عقیدہ کہاں سے آ گیا؟ جب لوگ مڑ جاتے ہیں تو فرشتے آ کے اٹھا دیتے ہیں اور بٹھا کر ایک ہی سوال کرتے ہیں, ما کنت تقول فی ھذا الرجل لمحمد. جب پوچھا جاتا ہے تیرا رب کون ہے, تو سوال کا جواب لیک آؤٹ نہیں کرتے, مشکل میں ڈالا, بتاؤ اگر جانتے ہو تو رب کون ہے. پوچھا جاتا ہے تمہارا دین کیا ہے, تو جواب کا اشارہ نہیں دیتے. اللہ نے اپنے سوال میں اور اپنے دین کے سوال میں مشکل رکھی ہے, اشارہ نہیں دیا. جب محبوب کا پوچھا ہے تو تھوڑا سا اشارہ بھی دے دیا ہے کہ میرے محبوب کی امتی گھبرا نہ جائیں. میرے محبوب کے امتی یا رسول اللہ کہنے والے کہیں مشکل میں نہ آ جائیں. بھرے میرے سوال کا جواب نہ آئے دیکھ لیں گے, میرے دین کا سوال اس کا جواب نہ آئے دیکھ لیں گے, میرے مصطفیٰ کے سوال میں کوئی فیل نہ ہو. آسانی کی. فرمایا اس ہستی کے بارے میں تو کیا کہا کرتا تھا, ساتھ ہی فرشتے بولتے ہیں لے محمد, ان کا نام محمد ہے. ہائے ہائے, پرچہ بھی دے دیا, کوشچن پیپر بھی دے دیا, جواب لیک آؤٹ بھی کر دیا, آسانی پیدا کر دی. اس ہستی کا نام محمد ہے. ایک ہی سوال بخاری اور مسلم متفق علیہ, تو میں نے آپ کو سارے حوالے دے دیے, آپ پوری بخاری اور مسلم اٹھا لیجئے. کئی بخاری اور مسلم میں اللہ کی عزت کی قسم میں نے کئی بار, مگر حرم مدینہ میں اور حرم مکہ میں اول لفظ سے آخر لفظ تک بخاری اور مسلم کے ختم کیے, ایک ایک لفظ ختم کیا, اپنے بیٹے کو پڑھایا حرم میں. اور کئی بار زندگی میں کوئی شخص بخاری مسلم میں مجھے 3 سوال دکھا دے, میں اپنا عقیدہ بدل لوں گا. بخاری اور مسلم ایک ہی سوال بتاتی ہے, اس ہستی کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا, اور ان کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اب ایک نقطہ اور دیکھیے, وہاں سادہ سوال ہے تمہارا رب کون ہے, تمہارا دین کیا ہے, مگر جب یہ سوال ایک ہی ہے, اس میں پوچھا ما کنت تقول, کانا یکون جب مضارع پر آتا ہے تو ماضی استمراری کا فائدہ دیتا ہے. یہ نہیں پوچھا جائے گا جب قبر میں پردے اٹھا دیے جائیں گے اور چہرے مصطفیٰ سامنے ہوگا, ملائکہ کے ہاتھ میں گرز ہوں گے کہ کیا جواب دے پاتا ہے یا نہیں. جب چہرے مصطفیٰ سامنے ہوگا تو ہر بھولے ہوئے کو بھی سبق یاد آ جائے گا, پتہ چل جائے گا یہ تو مصطفیٰ ہے, چونکہ شان آشکار ہو جائے گی. تو فرمایا یہ نہیں پوچھنا کہ ان کے بارے میں عقیدہ کیا ہے, یہ نہیں پوچھنا. فرشتوں پوچھنا ما کنت تقول, جب تقریر کرتا تھا جامع مسجد میں منبر رسول پر تو تب کیا کہتا تھا, جب جلسے کرتا تھا اور ذکر آتا تھا میرے مصطفیٰ کا, ما کنت تقول گلے پھاڑ پھاڑ کر تب کیا کہتا تھا, جب کتابیں لکھتا تھا تو میرے محبوب کی شان میں کیا لکھتا تھا. یہ نہ بتا کہ آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, کل نہ مانیں گے قیامت کو اگر مان گیا. ارے جب چہرے مصطفیٰ سامنے ہوگا, دونوں ہاتھ اٹھائیے, دونوں ہاتھ اٹھا کے سیدی و مرشدی, ارے سیدی و مرشدی. تو فرمایا یہاں تو جب کوئی اور شے نظر نہیں آئے گی سوائے 2 فرشتوں کے جو پوچھ رہے ہیں, اور چہرہ مصطفیٰ
سامنے ہوگا تو پھر تو سب عقیدے کی سمجھ آنی ہے. پھر کیسے انکار کرو گے؟ پھر تو سب سیدھے ہو جائیں گے. فرمایا آج کا سیدھا ہونا قبول نہیں ہے، آج پہچان لو قبول نہیں ہے. بتا وہ زندگی بھر کیا کہتا، کیا کہا کرتا تھا. ما کنت تقول، تقریریں کرتے ہوئے حضور کی شان گول کر کے آگے گزر جاتا تھا یا رک کے کھول کھول کے بیان کرتا تھا؟ جب شان مصطفیٰ، عظمت مصطفیٰ، رفعت مصطفیٰ، مقام مصطفیٰ، جب حضور کی شانوں کا، آپ کے رخ و رخسار کا، میرے محبوب کے گیسوں کا، میرے محبوب کے چال چلن کا، میرے مٹھن کا، میرے محبوب کے حسن کا، جمال کا، کمال کا، عظمت کا جب تذکرہ آتا تھا تو تیرا چہرہ کھل اٹھتا تھا یا مروڑ آ جاتے تھے. جب میرے محبوب کی نعت پڑھی جاتی تھی، جب میرے محبوب کی نعت پڑھی جاتی تھی، جب میرے محبوب کی عظمت کے تذکرے ہوتے تھے، اس وقت تیرے چہرے کا رنگ کیسا ہوتا تھا؟ کھلتا تھا یا پیلا ہو جاتا تھا؟ اور جب خطاب کرتا تھا حضور کی شان میں، ایسے دو چار جملے بول کے گزر جاتا تھا یا ساری رات اسی پر لگا دیتا تھا؟ ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل لمحمد، بول کیا کہا کرتا تھا؟ واہ کیا خوبصورت ہے. وہ عقیدہ پوچھا جائے گا جو اس دنیا میں رہا. تو فرمایا پھر مومن بتائیں گے کہ یہ حضور ہیں، اور باقیوں کو یہ متفق علیہ حدیث بخاری مسلم کی. امام بخاری مسلم کا عقیدہ یہ ہے کہ ایک ہی سوال ہوگا. فرشتے کہیں گے چھوڑے باقی گلاں نوں، اے دس اس سونے دے بارے چ کی آکھنا ہوندے نے. وہ باقی تبلیغاں تیریاں سن لواں گے، وہ ساری تبلیغاں، تیری تقریراں، تیری تبلیغاں، تیری کتاباں، تیرے مدرسے سارے دیکھے جان گے. پہلے دس اس سونے دے بارے چ کی آکھنا. ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل لمحمد، یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے.